نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين شرع كتاب النكاح نکاح کا بیان نکاح کا مادہ نون کاف ہا سے ہے اور نکاح کا مطلب جوڑنا یا داخل ہونا ہے شرعی اصطلاح میں نکاح اس عمل کو کہتے ہیں کہ جس کے ہونے کے بعد یا کر لینے کے بعد ایک مرد اور عورت کے درمیان جسمانی تعلق جائز اور حلال قرار پاتا ہے نکاح حکم خداوندی ہے اللہ نے قرآن میں فرمایا وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ تمہارے جو مجرد لوگ ہیں یعنی جن کا بھی نکاح نہیں ہوا ان کا کیا کرو ان کا نکاح کروا دو گویا یہ حکم خداوندی ہے فریضہ دین ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موقدہ ہے حدیث میں اس کی تاکید بھی موجود ہے ابھی ہم حدیث پڑھیں گے کہ اللہ سبحانہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے حوالے سے فرمایا وَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِ فَلَيْسَ مِنَّا کہ جس نے میری اس سنت سے منہ موڑا وہ ہم میں سے نہیں ہے تو لہٰذا یہ نکاح کے حوالے سے اس کے حکم کی نوعیت اور نکاح کی اہمیت باب نمبر ایک نکاح کی رغبت دلانے کا بیان حدیث نمبر 1828 حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا تین آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے پاس آئے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے بارے میں دریافت کیا یہ تین لوگ کون سے ہیں اکثر ہمیں پتہ چلتا ہے روایات سے کہ یہ حضرت علی حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عثمان بن معزون ہیں یہاں پر تین آدمیوں کا تذکرہ ہے ایک اور حدیث میں 10 کا تذکرہ ہے اور مسلم کی ایک روایت میں 6 کا تذکرہ ہے یہ 10 اور ان کے نام حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت علی حضرت ابو ذر غفاری حضرت عبداللہ بن مسعود حضرت سالم حضرت مقداد اور حضرت سلمان فارسی بتایا گیا ہے بہرحال اختلاف اس میں موجود ہے کچھ واقعے میں 10 کا تذکرہ ہے کچھ میں 6 کا اور یہاں پہ 3 کا تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے گھر پر آئے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے بارے میں دریافت کیا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کی کیفیت کیا ہے اب کب کہاں کتنی کیسی عبادت اور آپ کے تہجد اور آپ کے نفل روزوں کی کیفیت تو جب انہیں بتایا گیا تو انہوں نے آپ کی عبادات کو بہت کم خیال کیا پھر کہنے لگے ہم آپ کی کب برابری کر سکتے ہیں کیونکہ آپ کے تو اگلے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے گئے چنانچہ ان میں ایک کہنے لگا میں تو عمر بھر پوری رات نماز پڑھتا رہوں گا دوسرے نے کہا میں ہمیشہ روزہ دار رہوں گا میں ہمیشہ روزہ دار رہوں گا اور کبھی ناغہ نہیں کروں گا اور تیسرے نے کہا میں تمام عمر عورتوں سے کنارہ کش رہوں گا کبھی شادی نہیں کروں گا اس گفتگو کی اطلاع جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی تو آپ ان کے پاس تشریف لائیں کچھ روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس ان کو بلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کی ہیں اللہ کی قسم میں تمہاری نسبت اللہ سے زیادہ ڈرنے والا اور تقوی اختیار کرنے والا ہوں لیکن میں روزے بھی رکھتا ہوں افطار بھی کرتا ہوں راتوں کو نماز بھی پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں نیز عورتوں سے نکاح بھی کرتا ہوں آگاہ رہو جس نے میرے طریقے سے انحراف کیا وہ مجھ سے نہیں ہے تو گویا
اس حدیث میں بنیادی طور پر تو امام بخاری نے اس کو اس کتاب میں اس حوالے سے رکھا ہے کہ یہاں پہ نکاح کی اہمیت جو ہے وہ پتہ چلے, اور یہ پتہ چلے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کو اپنی سنت قرار دیا ہے, اور نکاح سے منہ موڑنا, نکاح سے انکار کرنے والا جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی کا صرف انکار نہیں کر رہا, فَلَيْسَ مِنِّي, آپ نے فرمایا کہ وہ مجھ سے نہیں ہے, گویا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خروج کا معاملہ ہے بغیر کسی عذر اور مجبوری کے نکاح کے اس حکم کا انکار کرنا. تو ایک تو اس حدیث سے نکاح کی اہمیت, اس کے سنت موقعہ ہونا, اس کی اہمیت کا پتہ چل رہا ہے, اور ویسے اگر ہم اور باتیں جیسے ایک حدیث میں بہت سی باتیں پتہ چلتی ہیں, ہمیں صحابہ اکرام کا تقویٰ, ان کی فکر آخرت اور ان کی آخرت کی رغبت اور شوق کا احساس پتہ چل رہا ہے, اور دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ اسی واقعے میں ایک اور جگہ یہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری آنکھ کا بھی تم پر حق ہے, تمہارے جسم کا بھی تم پر حق ہے, اور تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے. تو دین بنیادی طور پر اعتدال کا نام ہے, میانہ روی, بیلنسڈ زندگی کا نام ہے. ایکسٹریمزم ہمارے دین کا رنگ نہیں ہے, بہت زیادہ اوور انڈلجنس اور کسی زندگی کے شعبے میں تشدد کرنا یہ ہمارے دین کا رنگ نہیں. حالانکہ اسلام کے اوپر جو لیبل لگایا جاتا ہے وہ ایکسٹریمزم کا لگایا جاتا ہے, لیکن اسلام کی عبادات, آپ کی سنتیں, دین کے احکامات اور تعلیمات سب کے سب اعتدال اور میانہ روی کی تعلیم بھی دیتی ہیں, اور اسی کے نمونے بھی قائم کیے گئے ہیں. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کے حوالے سے یہ کہ انہوں نے اپنے لیے کھانا پینا سونا نکاح کو حرام کر لیا, تو وہ چیزیں جو شریعت نے حرام نہیں کی تھی ان کو حرام کرنا اور ان سے رکنا بے وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع کیا اور اس کے خلاف رویہ تجویز کیا. گویا یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ حلال اور حرام کا اختیار اللہ کے علاوہ اور کسی کے پاس نہیں, اللہ نے ان چیزوں کو حلال کر دیا ہے وہی حلال ہیں, اور جن کو اللہ نے حرام کیا ہے وہی حرام ہیں. اللہ کی وہ چیزیں جو حلال ہیں ان کو خود سے خود حرام کرنے کا طریقہ کار شریعت کا رنگ اور مزاج نہیں. اور ویسے یہاں سے ایک اور بات جو پتہ چل رہی ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں ترک دنیا, زندگی کو چھوڑ کے بھاگ جانا, وہ جو عیسائیوں کے اندر ایک رہبانیت کا تصور ہے, وہ جو ان کے فادرز, ان کے مونکس, ان کے پریس, ان کی ننز, ان کے سسٹرز اور برادرز کے اندر کہ نہ وہ اچھا پہنتے ہیں نہ کھاتے ہیں, گھر بار ماں باپ رشتے ناتے چھوڑ کے نکاح کو ترک کر کے وہ لوگ اپنے آپ کو مشن کے کام اور تبلیغ اور دین کے لیے وقف کر دیتے ہیں, یہ رہبانیت ہے. اللہ نے قرآن میں خود بھی رہبانیت کے حوالے سے فرمایا ابتدعوها, کہ انہوں نے اس کا ابتدا کی تھی, حالانکہ رہبانیت کا تصور شریعت کا رنگ نہیں ہے. آپ اگر دیکھیں تو تمام انبیاء علیہ السلام اپنی جسمانی فطری ضرورتوں کی تکمیل کرتے ہوئے دین کی دعوت تبلیغ اشاعت اور جہاد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میرے دین میں رہبانیت کا کوئی تصور موجود نہیں ہے, میرے دین میں رہبانیت کا کوئی تصور موجود نہیں ہے. آپ نے فرمایا میرے دین میں رہبانیت کے سارے فائدے جہاد سے حاصل ہوتے, اگر کرنا ہے تو اللہ کی راہ میں جہاد فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد کرو, مال خرچ کرو, اپنا وقت اور اپنی صلاحیتیں خرچ کرو, لیکن یہ کہ ترک دنیا کا تصور نہیں. رہبانیت کا کانسیپٹ یہی تھا نا کہ وہ راہب, راہب کا روٹ ورڈ جو ہے نا روحابا سے ہے, روحابا کہتے ہیں خوف کو. تو ان کے اندر یہ تصور تھا کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر ہم دنیا کی ان نعمتوں میں رہے, مال میں, رشتوں میں, ناتوں میں, ازواج میں, اولاد میں رہے, تو شاید یہ ہمارا دین اور ایمان اور اسلام بگاڑ دیں گے. تو ان چیزوں میں انڈلجنس یا اوور انڈلجنس کے ڈر سے وہ کیا کرتے تھے, ان کو چھوڑ کے بھاگ جاتے تھے, ان رشتوں ناتوں سے, ان تعلقات سے بھاگ جاتے تھے. تو رہبانیت کا یہ تصور, میں جیسے کئی دفعہ آپ کو یہ بات بتاتی ہوں کہ بیلنس دین کا تصور کیا ہے, ہمارے دین کے اندر نہ ترک دنیا ہے لیکن غرق دنیا بھی نہیں, اس دنیا میں غرق بھی نہیں ہو جانا, اس میں ڈوب بھی نہیں جانا, اس دنیا کی چیزوں کا بندہ بھی نہیں بن جانا, لیکن ان کو چھوڑ کے بھاگ بھی نہیں جانا, کیونکہ یہ ساری جو دنیا کی نعمتیں اور رشتے ناتے ہیں اصل میں یہ اللہ کی طرف سے ہمارے امتحان کے پرچے ہیں.
ये हमारे एग्जामिनेशन के हमारी असाइनमेंट्स हैं, ये हमारे पर्चे हैं। और आपने कभी ऐसा तालिब इल्म देखा जो अपने अपने पर्चे को छोड़ के भाग जाए और पेपर पे वॉकआउट कर जाए, वो कभी कामयाब होता है? नहीं ना। तो लिहाजा ये हमारे इम्तिहान के पर्चे, हमने इनके दरमियान रहना है, इनको हासिल भी रब पसंद तरीके से हलाल और जायज़ तरीके से करना है, इनको इस्तेमाल भी रब पसंद और हलाल और जायज़ तरीके से करना है, और इन्हीं नेमतों को अल्लाह के रास्ते में खर्च करके अपने लिए बाकियात और सालिहात और सदकाए जारिया और जन्नत के घर की कीमत का ज़रिया भी बनाना है। तो लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर निकाह की अहमियत जो है वो हदीस के ज़रिए बता दी। और इसी तरह हदीस बाब नंबर 2 में आती है मुजर्रद रहने और खसी हो जाने की ममानियत। हदीस नंबर 1829 हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फ़रमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान बिन माज़ूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तर्क निकाह यानी मुजर्रद रहने से मना किया। क्योंकि अभी हमने देखा ना कि अल्लाह ने हुक्म दिया कि तुम निकाह करा दो जो तुम्हारे मुजर्रद है, इसलिए आपने भी मना किया, मना फरमा दिया था। अगर आप उसे निकाह के बगैर रहने की इजाज़त देते तो हम भी सब खसी होने को पसंद कर लेते। खसी कहते हैं कि वो दवाएं या वो ज़राए वगैरह इस्तेमाल करना जिससे शहवत जाती रहती है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना मुजर्रद रहने को पसंद किया और ना ही इसी की इजाज़त दी। हदीस नंबर 1830 हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है कि वो फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जवान आदमी हूँ, अंदेशा है कि कहीं मुझसे बदकारी ना हो जाए, क्योंकि मुझ में से किसी औरत से निकाह करने की इस्तेआत नहीं। आपने मुझे कोई जवाब नहीं दिया। मैंने फिर अर्ज़ किया तो आप फिर खामोश रहे, मैंने फिर अर्ज़ किया आप फिर खामोश रहे, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया, ए अबू हुरैरा, जो कुछ आपकी तकदीर में है वो कलम लिख कर खुश्क हो गया, अब तू चाहे खसी हो चाहे ना हो। तो गोया आपने खसी होने को भी पसंद नहीं किया, लेकिन निकाह करने को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद भी फरमाया और आपने इसकी तरफ तरगीब भी की और माइल भी किया गया। तो लिहाजा निकाह अगर आप देख लीजिए, मैं फिर दोहरा रही हूँ, हुक्म खुदाबंदी है, फरीज़ा दीन है, सुन्नत मुअक्कदा है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में भी इसकी कसरत से ताकीद फरमाई। निकाह की ताकीद असल में इस कसरत से इसलिए की गई कि निकाह जिस्मानी ख्वाहिशात की तकमील का ज़रिया है, नेचुरल फिज़िकल इंस्टिंक्ट्स की तकमील का ज़रिया है। और अगर निकाह का मामला इख्तियार नहीं किया जाएगा तो एक फ़र्द की सतह पर घराने या माशे की सतह पर बेहयाई, फहाशी, उरियानी, जनाकारी, उन जिस्मानी ख्वाहिशात की तकमील के लिए उन तमाम चीज़ों के दरवाज़े खुल जाएंगे। तो जहां हमने सूरह नूर में बड़ी वजाहत से पढ़ा कि एक माशरे में, मुसलमान माशरे में, एक कुरान लिटरेट माशरे में बेहयाई के इंस्तेदाद, कंट्रोल ऑफ बेहयाई के जो स्टेप्स बताए गए हैं, उनमें से सबसे पहला स्टेप निकाह को तरवीज देना, निकाह को प्रमोट करना। और एक मुसलमान माशरे में इसीलिए निकाह के हवाले से तस्करा जो है ताकीद आती है। अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ताकीद को देखें कि आपने ताकीद फरमाया, आपने फरमाया अली तीन कामों में ताखीर ना करना, तीन कामों में देर ना करना। वो तीन काम कौन से हैं? नमाज की अदायगी में जब उसका वक्त आ जाए, बेवजह की टाल मटोल करना। हम जानते हैं हदीस से कि अगर कोई शख्स बग़ैर वजह के बग़ैर उज़र नमाज में ताखीर करता है तो वो निफाक की अलामत है। अफसल वक्त को गंवा देना ये निफाक की अलामत है। और अल्लाह ने कुरान में भी फरमाया वज़ा कामू इलसलात कामू कुसाला के, जब वो नमाज के लिए उठते हैं तो वो सुस्ती से उठते हैं। तीन कामों में देर ना करना, नमाज की अदायगी में जब उसका वक्त आ जाए, लड़की के निकाह में जब कुफ़, कुफ़ कहते हैं बराबरी को, जब कुफ़ यानी बराबरी का रिश्ता मिल जाए, और तीसरी बात मैयत के दफनाने में जब जनाजा तैयार हो जाए। तो बेवजह के तजहीज़ और तकफीन में भी जो कोल्ड स्टोरेजेस में रखवा देते हैं और मॉर्चरीज़ में रखवा देते हैं कि एक बेटी ने ऑस्ट्रेलिया से आना है, बेटे ने कनाडा से आना है, और फिर उसको रखा जा रहा है और डिले और पोस्टपोन किया जा रहा है, ये शरीयत का रंग नहीं है, ये शरीयत का रंग नहीं है। तो बहरहाल, और फिर ये कि निकाह को भी जल्द अज जल्द जब रिश्ता मिल गया है, कुफ और बराबरी का, हदीस में आगे जाके एक और हिकमत के हवाले से भी बयान करूँगी, लेकिन ये कि निकाह में ताखीर से बचने की ताकीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمائی. اور ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں, مفہوم ہے کچھ اس کا ایسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک بچی بالغ ہو جائے, جب ایک بچی ایک لڑکی بالغ ہو جائے اور اس کا والد اس کا نکاح نہ کرے, یعنی بلوغ کے باوجود, شی از میرجبل, ایک لڑکی بالغ ہو جائے اور بلوغ کے باوجود اس کا والد اس کا نکاح نہ کرے اور وہ بدکاری کا ارتکاب کرے, تو اس کا گناہ اس کے باپ کی طرف بھی منتقل ہوگا, اس کا گناہ اس کے باپ کی طرف بھی منتقل ہوگا. تو لہٰذا یہ وہ احتیاط ہے والدین کو, کفالت کرنے والوں کو اور جو گارڈینز ہیں ان کو یہ تاکید کی گئی ہے کہ نکاح میں تاخیر سے, بہرحال بے وجہ تاخیر سے بچنا ہے. اور اسی طرح بس اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں لڑکوں کے نکاح کو ڈیلے اور پوسٹ پون کیا جاتا ہے کہ بھائی اپنے قدموں پہ نہیں کھڑا ہوا اور اکنامکلی اپنے آپ کو سپورٹ نہیں کر سکتا, اس کو سپورٹ نہیں کر سکتا. تو اللہ نے قرآن میں فرمایا یغنیہم اللہ, اللہ غنی کر دے گا, رازق وہ ہے, وہ اس لڑکی کو باپ کے گھر بھی دیتا ہے, وہ یہاں پہ بھی دے گا. اور ویسے بھی اللہ نے قرآن حدیث کے ذریعے ہمیں یہ پیغام پہنچایا کہ تین لوگوں کی مدد کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لیا ہے, تین لوگوں کی مدد کا ذمہ. نسائی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین لوگوں کی مدد کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لیا ہے. نمبر ون, مجاہد فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا. پھر غلامی سے بچنے کے لیے اپنے آقا سے مقاتبت کرنے والا. سورہ نور میں میں وضاحت سے بات کر چکی ہوں, وہ غلام, وہ سلیو اپنے ماسٹر سے اپنی غلامی خرید لیتا ہے کہ تم نے مجھے کتنے قیمت پر بیچنا ہے مجھے بتاؤ تاکہ پھر میں تمہیں اتنا معاوضہ ادا کر دوں. آزادی کے لیے اپنے مالک سے مقاتبت کرنے والا. اور تیسرا, بدکاری سے بچنے کے ارادے سے نکاح کرنے والا. وہ نوجوان جو اتنی مالی استطاعت نہیں رکھتا, اکنامک افورڈیبلٹی تو نہیں ہے, مالی پسلی تو نہیں ہے, لیکن وہ نکاح محض اس لیے کرتا ہے کہ اگر نکاح نہ کیا تو کہیں بدکاری میں الجھ نہ جاؤں, کہیں بدکاری میں پڑ نہ جاؤں. تو صرف اس لیے, ڈسپائٹ اس کے مالی حالات اور اس کی جیب اجازت نہیں دیتی, تو پھر ایسا نکاح کرنے والے کی مدد کا ذمہ اللہ نے لیا ہے. اللہ ہمیں توکل عطا فرمائے اور شریعت کے احکامات کو سمجھنا ہم سب کے لیے آسان بنائے. لڑکوں کے نکاح جنرلی اس وجہ سے پوسٹ پون کر دیتے ہیں, اور بس اوقات لوگ بچیوں کو وہ پروفیشنل ایجوکیشن کے دینے کے چکر میں, ابھی اس کی میڈیسن کمپلیٹ نہیں ہوئی, ابھی اس کا ہاؤس جاب کمپلیٹ نہیں ہوا, پھر ابھی اس کی ریکوائرمنٹس کمپلیٹ نہیں ہوئی, اس چکر میں اس کو ڈیلے کرتے جاتے ہیں. اور بچیوں کا یہ کمانے کے قابل ہو جائے گی تو گھر گھرستی اچھی چلے گی, اور میاں بیوی جو ہیں وہ گاڑی کے دو پہیے ہیں یہ بھی کمائے گی تو گھر ذرا اکنامکلی آسودہ ہو جائے گا. ان چکروں میں بغیر وجہ کے آج ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں ڈیلے ہوتی چلی جا رہی ہیں, اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ یہی وجوہات ہیں معاشرے میں بے حیائی اور فحاشی اور عریانی کی. نکاح کے فضیلت کے حوالے سے حدیث کے الفاظ ہیں, مسلم میں حدیث ہے, حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے نوجوان لوگو, تم میں سے جو استطاعت رکھے وہ نکاح کرے, اس لیے کہ نکاح آنکھوں کو بچا لیتا ہے اور شرم گاہوں کو زنا سے بچاتا ہے. اے نوجوانوں, تم میں سے جو نکاح کی استطاعت رکھتا ہے اسے چاہیے کہ نکاح کرے, کیونکہ یہ آنکھوں کو بچاتا ہے اور شرمگاہ کو زنا سے بچاتا ہے. اور جو شخص نکاح کے اخراجات کی طاقت نہ رکھے اسے چاہیے کہ روزہ رکھے, کیونکہ روزہ شہوت کے زور کو توڑ دیتا ہے. اسی طرح مسلم میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کو کسی عورت کا حسن خوب لگے تو اسے چاہیے کہ اپنے زوج کے پاس جائے اور اس سے تعلق قائم کرے, اس کا خیال جاتا رہے گا. اور نکاح کے لیے ابن ماجہ میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ ہم نے دو محبت کرنے والوں کے لیے نکاح سے زیادہ مؤثر اور کوئی چیز نہیں رکھی, ہم نے دو محبت کرنے والوں کے لیے نکاح سے زیادہ مؤثر اور کوئی چیز نہیں رکھی. اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے نسائی میں حدیث کے الفاظ آئے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے دل میں
aurat aur khushbu ki mohabbat dal di gayi hai. So this is like a natural instinct. Ye fitri khwahishat hain. وَجُعِلَتْ قُرَّتَعِينِ فِي الصَّلَاةِ اور اس نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے. بحیقی میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے جس سے پتا چلتا ہے کہ نکاح ایمان کی تکمیل کا ذریعہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ جب کوئی شخص نکاح کر لیتا ہے تو اپنا آدھا دین مکمل کر لیتا ہے. جیسے اتطہورو شطر الایمان, طہارت نصف ایمان ہے نا, تو نکاح کا کرنا نگاہ کی دل کی گندگی سے بچنے کا ایک بہت بہترین طریقہ ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ جب کوئی شخص نکاح کر لیتا ہے تو اپنا آدھا دین مکمل کر لیتا ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا اتطہورو شطر الایمان, طہارت نصف ایمان ہے. تو نکاح دل اور نگاہوں اور شرم گاہوں کی پاکی کا ذریعہ بنے گی, یہ ضبط نفس دے گی جسمانی خواہشات کی تکمیل پر. لہٰذا اسے چاہیے کہ باقی دین کے معاملے میں اللہ سے ڈرتا رہے. اور یہ نکاح انسانی نسل کی بقا کا ذریعہ بھی ہے, اس کی نسلیں اس کی ذریت بھی اس نکاح کی وجہ سے جاری رہتی ہیں. ابو داؤد میں حضرت موقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے سوال آتا ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ ایک خوبصورت اور اچھے نسب والی عورت ہے لیکن اس کے ہاں اولاد نہیں ہوتی, تو کیا میں نکاح کر لوں؟ یعنی نسب بھی اچھا ہے, خوبصورت بھی ہے, مالدار بھی ہے, لیکن بانجھ ہے, تو کیا میں اس سے نکاح کر لوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کے جواب میں فرمایا کہ محبت کرنے والی اور اولاد دینے والی عورت سے نکاح کرو, کیونکہ قیامت کے دن میں اپنی امت کی کثرت پر فخر کروں گا. تو لہٰذا یہ نکاح کا وہ عمل ہے جو نسل کو چلانے کا ذریعہ بھی بنتا ہے. قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نکاح کے حوالے سے متفرق موقعوں پر تذکرہ کیا, تو قرآن کی کچھ آیات جن میں نکاح کا تذکرہ ملتا ہے ان کو ہائی لائٹ کر لیجئے, سو دیٹ آپ کو نکاح کے حوالے سے ایک ریفرنس قرآنی آیات کا مل جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ نور کی آیت نمبر 26 ہم نے پڑھا تھا, الخابصات للخابصین, خبیص مردوں کے لیے خبیص عورتیں, اور خبیص عورتوں کے لیے خبیص مرد, اور خبیص مردوں پاک مردوں کے لیے پاک عورتیں, اور پاک عورتوں کے لیے پاک مرد. سورہ نور کی آیت نمبر 26 میں ہم نے یہ پڑھا تھا. میں نے مختصراً وہاں پہ جو وضاحت کی تھی مختصراً دہرا لیجئے کہ یہ اللہ کے ہاں پیمانہ نہیں ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں خبیص مردوں کو خبیص عورتوں ہی کے ساتھ نکاح کرواؤں گا, میرے حکم سے ایسا ہوگا, نہیں. اللہ نے یہ نکاح کرنے اور کروانے والوں کو پیمانہ بتایا ہے کہ جو خبیص عورتیں یا خبیص مرد ہیں, بدکار ہیں, گناہکار ہیں, زیاکار ہیں, زناکار ہیں, ان کا نکاح ویسے ہی لوگوں سے کیا کرو, ان کو نیکوکاروں کے ساتھ نہ جوڑ دیا کرو, کیونکہ ان کے دین کے اندر بھی خباثت اور گندگی کا معاملہ ہوگا, ان کے دین کو بھی آلودہ کریں گے. اور جو نیک ہیں, جو صالح ہیں, جو پاک ہیں, جو طیب ہیں, جو دیندار ہیں, ان کے لیے ویسے ہی نیک صالح پاکیزہ اور دیندار زوج تلاش کیا کرو تاکہ ان کے دین کو حفاظت کا حصار مل جائے. تو یہ نکاح کا پیمانہ اللہ نے سورہ نور میں دیا. اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو اللہ نے قرآن میں نکاح کے حوالے سے, جیسے ہم نے سورہ نساء میں پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ تم زبردستی عورتوں کے وارث نہ بن بیٹھا کرو. مشرکین کا طریقہ یہ تھا کہ اگر ایک مرد کی بیوی, ایک مرد فوت ہو جاتا تھا تو وہ اس مرد کی باقی مال متروکہ یا وراثت کے مال کی طرح اس کی بیوی کو بھی مال متروکہ سمجھ لیتے تھے اور بغیر نکاح کے اس کے مالک بن کے بیٹھ جاتے تھے, تو اس کو بھی منع کیا گیا اور نکاح کا حکم باقاعدہ دیا گیا. یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 19 میں اللہ نے فرمایا. اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نکاح کے حوالے سے سورہ بقرہ میں آیت نمبر 221 میں بڑی وضاحت سے فرمایا کہ مشرک مردوں اور عورتوں کے ساتھ نکاح منع ہے. وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ وَلَا عَامَّةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ, کہ تم مشرک عورتوں سے نکاح نہ کرو یہاں تک کہ وہ ایمان نہ لے آئیں. اور خواہ
एक मुश्रिक औरत का हुस्न तुम्हें कितना ही अच्छा क्यों ना लगता, उसका माल, उसका हसब, उसका नसब, उसका इल्म, उसकी कोई चीज़ तुम्हें कितनी भी अच्छी क्यों ना लगती हो, जब तक वो ईमान नहीं लाती उसके साथ निकाह ना करो। वला तुनकिहुल मुश्रिकीन, और तुम अपनी औरतों के निकाह मुश्रिक मर्दों से ना करवाओ। हत्ता युमिनू, यहाँ तक कि वो ईमान ले आए। वला अब्दु मुमिनुन खैरुम मिन मुश्रिकिन, और एक मुसलमान गुलाम जो है वो मुश्रिक मर्द, मालदार मुश्रिक मर्द से बेहतर है। इसी तरह फिर अल्लाह सुभाना ताला ने अहले किताब की औरतों के साथ निकाह की इजाज़त दी। कुरान में सूरा निसा की आयत नंबर 24 में अल्लाह ने फरमाया, वल मुहसिनातु मिनन निसाई लमा मलकत ईमानुकुम, कि उनकी औरतें तुम्हारे लिए हलाल हैं। तो किताबिया औरत से निकाह की इजाज़त, अहले किताब की ख़वातीन के साथ निकाह की इजाज़त अल्लाह ने मुसलमान मर्दों को मजबूरी की हालत में दी है, लेकिन एक मुसलमान औरत को किताबी मर्द के साथ इजाज़त निकाह की नहीं दी गई। क्योंकि ज़ाहिर है एक मुसलमान औरत के लिए उसका शोहर उसका कवाम है, तो अगर वो उसकी कवामियत को तस्लीम करेगी और उसकी इताअत और फरमा बरदारी करेगी तो अपना दीन बिगाड़ेगी। तो लिहाजा मुसलमान मर्द को तो मजबूरी की हालत में किताबी औरत के साथ निकाह की इजाज़त दी गई, बशर्ते कि वो अपने और अपनी ज़ुरियत और अपनी औलादों के दीन की हिफाजत कर सकता है। और सूरह माईदा में भी आयत नंबर 5 में भी पाक दामन, अहले किताब की पाक दामन औरतों से निकाह की। वल मुहसिनातु मिनल मोमिनाती वल मुहसिनातु मिनल लजीना उतुल किताबा, वो जो किताब दे गए हैं उनमें से भी मोहसिनात के साथ निकाह की इजाज़त दी गई है। और उन मोहसिनात को, अहले किताब की मोहसिनात के साथ भी जब निकाह होगा तो घर बसाने की नीयत से होगा और उनको भी हक के महर दिया जाएगा। ये सूरह माईदा में अल्लाह ने फरमाया। इसी तरह कुरान में मुंह बोले बेटे की बीवी के साथ निकाह की इजाज़त दी गई है। ये मैं आपको सिर्फ कुरान की कुछ आयात बता रही हूँ जहाँ पर निकाह के हवाले से अहकामात मौजूद हैं। अल्लाह सुभाना ताला ने सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 37 में, ला यकून अलल मोमिनीना हरजन फी अज़वाज अदियाहिम, कि उनके मुंह बोले बेटों की बीवियों के मामले में उनसे निकाह की कोई तंगी ना हो। हज़रत ज़ैद बिन हारिस का निकाह हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से करवाया गया, और फिर जब तलाक हुई तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत ज़ैनब से करवाया गया, ताकि वो गलत रस्म जो मुश्रिकीन मक्का में थी कि वो मुंह बोले बेटों को हकीकी बेटा तसव्वुर करके उनके साथ, उनकी बीवी के साथ निकाह नहीं करते थे। जैसे नस्बी बेटे की बीवी को वो बहू के साथ निकाह अबदी हुरमत है, वैसे वो उसके साथ भी नहीं करते थे, तो शरीयत ने इसको इजाज़त दे दी। इसी तरह सूरह बकरा की आयत नंबर 236 और 237 में अल्लाह सुभाना ताला ने ये वाज़े तौर पर बता दिया कि निकाह की अक्त और गिरा, अल्लज़ी बियदिही उक़दतुन निकाह, निकाह की गिरा मर्द के हाथ में है। फिर अल्लाह सुभान व तआला ने सूरह रोम की आयत नंबर 21 में निकाह का मकसद बताया, रिश्ता अजवाज का मकसद बताया। वमिन आयातिही, उसकी निशानियों में से है, इन्ना खलकलकुम मिन अनफसिहिम अजवाजन, कि तुम्हारी जान में से उसने जोड़े बनाए, क्यों, लितस्कुनू, ताकि तुम एक दूसरे की तरफ सुकून हासिल करो। एक दूसरे की तरफ सुकून हासिल करने के लिए जोड़ा बनाया गया। और फिर अल्लाह ने फरमाया, वह जाल बैना को मवद्दत व रहमा, कि फिर इस रिश्ते में अल्लाह ने मोहब्बत और मवद्दत रख दी। और ये सुकून के लिए फिर अल्लाह सुभान व तआला ने तरीके सिखाए हैं, हुन्ना लिबासुल्लकुम व अंतुम लिबासुल्लहुन्ना, वो तुम्हारा लिबास है तुम उनका लिबास हो। और अल्लाह ने कुरान में फरमाया, निसाउकुम हर्सुल्लकुम, ये तुम्हारी बीवियाँ तुम्हारी खेतियाँ हैं, फातु हर्सकुम अन्ना शेतुम। इसी तरह जानी मर्द के साथ जानी औरत का और मुश्रिक मर्द के साथ मुश्रिक औरत का निकाह, सूरह नूर की आयत नंबर 3 हम पढ़ चुके हैं। और इसी तरह सूरह तलाक की आयत नंबर 4, नाबालिग बच्ची के निकाह की इजाज़त भी मौजूद है। क्योंकि सूरह तलाक में आयत नंबर 4 में अल्लाह सुभान व तआला ने हैज़ के आने से पहले तलाक का हुक्म और उसका तसव्वुर सिखाया, अल्लाह लम यहसन, वो औरतें या वो बच्चियां जिनको भी हैज़ नहीं हुआ, तो लिहाजा उनके साथ निकाह की इजाज़त मौजूद है। तो ये कुछ अहकामात हैं जो बुनियादी तौर पर कुरान के अंदर मौजूद है। इंशाल्लाह बाकी हदीस पढ़ते जाएंगे तो आगे पता चलता जाएगा।
باب نمبر تین باب نمبر تین کماری دوشیزہ سے نکاح کرنے کا بیان. اچھا جناب, اب یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ حدیث نے ہمیں نکاح یا رشتہ ازواج میں ازواج تلاش کرنے کے لیے کیا پیمانے بتائے ہیں. What, where, how, کیا ڈھونڈا جائے گا, کیا تلاش کیا جائے گا, پیمانہ کون سا رکھا جائے گا. تو یہاں پر پہلی اس باب میں پتہ چل رہا ہے کہ کماری. حدیث نمبر 1831, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ کسی جنگل میں تشریف لے جائیں اور وہاں ایک درخت ہو, اسے کسی جانور نے کچھ کھا لیا ہو, اور ایک ایسا درخت ہو جس کو کسی نے چھوا نہ ہو, تو آپ اپنا اونٹ کس درخت پر چرائیں گے؟ آپ نے فرمایا اس درخت سے جس سے کسی نے کچھ نہ کھایا ہو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اس سے مقصود میرے علاوہ اور کسی کا تذکرہ نہ تھا, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے علاوہ کسی اور سے کماری سے نکاح نہیں کیا. آپ کو پتہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات میں باقی تمام شوہر دیدہ تھیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واحد زوجہ محترمہ ہیں امہات المومنین میں سے جو کماری تھیں, باقی تمام شوہر دیدہ تھیں. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, بخاری ہی کی حدیث ہے کہ مجھے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ریشم کے کپڑے میں لپیٹ کر دکھایا گیا, اور جب میں نے اس ریشم کے کپڑے کو ہٹایا تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو دفعہ خواب میں دکھائی گئیں. تو یہ وحی کے ذریعے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کی ترغیب تھی. کم عمر کی بچی کا نکاح بھی کسی بزرگ کے ساتھ, اور کسی بڑی عمر کی بچی کا کسی کم عمر کے ساتھ, یعنی عمر کی قید نہیں ہے, عمر کی قید نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت سے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث نمبر 1832 کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر سے ان کی بابت یعنی حضرت عائشہ کے بارے میں پیغام نکاح دیا. تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو آپ کا بھائی ہوں. کیسے بھائی تھے؟ دینی بھائی تھے. میں تو آپ کا بھائی ہوں. آپ نے جواب دیا آپ تو میرے بھائی اللہ کے دین اور اللہ کی کتاب کے روح سے ہیں, لیکن عائشہ میرے لیے حلال ہے. یعنی دینی بھائی کی بیٹی کی منائی نہیں ہے, لیکن حقیقی بھتیجی سے تو منع ہے, لیکن حضرت عائشہ حقیقی بھتیجی نہیں تھی, دینی بھائی کی بیٹی تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت چھوٹی عمر میں ہوا, اور یہ وہ کم سنی کا نکاح ہے جو بہت زیادہ کرٹیسائز بھی ہوتا ہے نعوذ باللہ, اور اس کی بہت زیادہ تنقید بھی ہوتی ہے. ازواج مطہرات کی تعداد ویسے بھی 4 سے زیادہ تھی. آپ کو پتا ہے کہ شریعت نے عام مسلمان مرد کے لیے نکاح میں 2-2, 3-3 یا 4-4 میکسیمم 4 کی اجازت دی ہے تعدد ازواج میں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کی تعداد 4 سے زیادہ تھی. انشاءاللہ سورہ احزاب میں بڑی وضاحت سے اس پہ بات کروں گی. یہ سارے کے سارے نکاح جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 کی تعداد سے زیادہ جو نکاح ہوئے, اور باقی بھی سارے کے سارے نکاح, اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی خواہش, اپنی مرضی, اپنی رغبت, اپنی چاہت کا کوئی کردار نہیں تھا. یہ خالصتاً بے اذن اللہ حکم خداوندی سے نکاح کروائے گئے, اور ہر نکاح کی حکمت تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکاح وہ نکاح ہے جو سب سے زیادہ تنقید کا نشانہ بنتا ہے, اور ایک چھوٹی سی نابالغ بچی کا نکاح ایک بڑی عمر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کرنا, اس کی بہت زیادہ اسلام دشمن عناصر نے تنقید کی ہے. میڈیا میں ہر جگہ یہ تنقید موجود ہے. سو وی نیڈ ٹو نو دا ریزنس کہ یہ نکاح کیوں کروایا گیا تھا اور اس میں حکمتیں کیا تھیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں دیا گیا, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں اتنی چھوٹی عمر میں آنے کی بنا پر وہ پوری کی پوری آسانی سے تربیت اور تزکیہ کیا جا سکے. حضرت عائشہ خود بتاتی ہیں کہ میں جب چھوٹی عمر میں تھی یعنی نکاح سے پہلے اپنے والد کے گھر تھی, تو مکہ کے دور میں کوئی دن ایسا نہیں آتا تھا, مکہ کی زندگی کے دور میں نکاح سے پہلے کوئی دن ایسا نہیں آتا تھا کہ سورج کی روشنی ہمارے آنگن میں چمکے
اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر نہ آئے. تو یعنی وہ ٹائم جو نکاح سے پہلے تھا, نبوت کی کرنیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اپنے والد کے گھر میں وہ کرنیں روز منقص ہوتی رہیں. اس کے بعد جب حضرت عائشہ اس ایج میں پہنچتی ہیں جسے ہم آج کل کا سکولنگ کا ٹائم, کالج یونیورسٹی کا ٹائم کہتے ہیں, تو ایٹ دیٹ ایج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں منتقل کر دیا گیا. یہ وہ ٹائم ہے جو سب سے زیادہ لرننگ کا ٹائم ہے, سب سے زیادہ نالج گین کرنے کا ٹائم ہے, سب سے زیادہ ابزارب کرنے کا ٹائم ہے. بہت فلیکزیبل سی ایج ہوتی ہے, بہت لچک ہوتی ہے, بہت حافظہ ہوتا ہے, بہت صلاحیت ہوتی ہے. اور پھر یہ وہ ٹائم ہے جب تبدیلی لائی جا سکتی ہے. تو اس ایج میں جب حافظہ, طاقت, صلاحیت, فلیکزیبلٹی, لچک سب سے زیادہ تھی, اس لرننگ کے پیریڈ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کاشانہ میں ان کو داخل کر دیا گیا تاکہ انہوں نے دین کے احکامات, قرآن, حدیث, سنت, سیرت کا ایک انبار اپنے اندر سمو لیا اور فلیکزیبلی ٹرانسفارم ہو گئی. باقی تمام ازواج مطہرات بڑی عمر کی ہیں, شوہر دیدہ ہیں, وہاں وہ فلیکزیبلٹی نظر نہیں آتی. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر 18 ایئرز کی تھی, 18 سال کی تھی. اس کے بعد اتنی طویل زندگی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد اپنی ساری زندگی وقت, صلاحیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی حفاظت کے لیے وقف کر دی. اور صحابہ اکرام نے فرمایا کہ ہمیں چوتھا حصہ دین کا اپنی ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ملا. 2210 احادیث مروی تھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے. Why was all this? Because اس چھوٹی سی فریش ایج میں جہاں میمری, حافظہ, نالج, علم بہت آسان ہوتا ہے, اس ایج میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں داخل کر دیا گیا تھا, اس لیے ابزارب کر لیا سارا دین. اور پھر باقی اس کی ساری زندگی خیمے لگاتی تھی اور لوگوں تک پہنچاتی تھی. تو یہ سب سے بڑی حکمت تھی جس کی وجہ سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنی چھوٹی عمر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں دیا گیا تاکہ دین کی محافظہ بن جائیں بعد میں. اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نکاح میں آپ کی اپنی مرضی نہیں تھی. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ان کو ریشم کے کپڑے میں لپیٹ کے 2 دفعہ خواب میں دکھایا گیا تھا, اور آپ نے جب وہ غلاف اٹھایا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو موجود پایا. اور پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جنہوں نے خلافت پر کے منصب پر فائز ہونا تھا, ان کو حضرت عائشہ کے ذریعے اس گھرانے کو جوڑ دیا. یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ 2 پہلے خلفائے راشدین میں سے 2 پہلے خلفاء کو ان کی بیٹیاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں, اور پھر بعد والے 2 کے گھر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں. تو جو پہلے 4 خلفائے راشدین تھے ان کو ڈائریکٹلی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی کے ساتھ بانڈ کر دیا گیا. یہ ایک اور حکمت ہے. اور پھر میں اور آپ شاید اپنی ناقص عقل سے ان چیزوں کی حکمتیں نہیں سمجھ سکتے, اللہ حکیم ہے. یہ بات شرح صدر کر لیں کہ اس کے ہر حکم, اس کی ہر لچک اور سہولت میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور کار فرما ہوتی ہے, بس اوقات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی ناقص العقلی کی وجہ سے. ایک چھوٹی نابالغ بچی کے ساتھ نکاح کرنا حکم نہیں ہے, یہ چھوٹ ہے, یہ لچک ہے مجبوری کی حالت میں, یہ حکم نہیں ہے. حکم تو بلوغ کے بعد ہے, لیکن بلوغ سے پہلے نکاح کرنا یہ ایک نمونہ دے دیا گیا کہ اگر کہیں ضرورت ہو, مجبوری ہو, تو ایک سنت کا نمونہ موجود ہے. آپ دیکھیں کہ بسا اوقات ایک نابالغ بچی کا کوئی کفیل نہیں ہے, کوئی نگران نہیں ہے, کوئی ولی نہیں ہے. اس حالت میں معاشرے کے اندر اس کو لاوارث ایک یتیم خانے میں چھوڑ دینے سے بہتر, بہت بہتر آپشن یہ کہ اس کو کسی کے نکاح میں دے دیا جائے. مثلا آپ سوچیں, میں کئی دفعہ یہ مثال دیتی ہوں کہ میں نے اپنی زندگی میں یہ مشاہدہ کیا. ایک ماں کینسر کی پیشنٹ ہے, بیوہ ماں ہے, کینسر کی پیشنٹ ہے, یا اس کے بھائی ہیں نہیں, یا بھائی جو ہیں وہ اس کی حفاظت نہیں کرتے, اور اس کی ایک بچی ہے جو بھی نابالغ ہے, اور ماں بالکل موت کے دھانے پر ہے, اور اس کو پتہ ہے کہ اس کی وفات کے بعد بچی, یتیم بچی لاوارث ہوگی, اس کا کوئی سنبھالنے والا نہیں ہوگا, نہ اس کا کوئی باپ ہے, نہ اس کا کوئی بھائی ہے, ماموں ہے نہیں, یا ماموں ہے تو بچاتے نہیں اور سنبھالتے نہیں.
اب یہ ماں کے لیے کیا آپشن ہے؟ ماں کے لیے ایک تو آپشن یہ ہے کہ اس کو کسی یتیم خانے کے حوالے کر جائیں اور ساری زندگی معاشرے میں در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر اس کو چھوڑ دے, اس بے رحم معاشرے کے حوالے کر جائے. اور دوسری آپشن کیا ہے کہ وہ کسی کے عقد نکاح میں دیکھ کر اس کو حفاظت سے, عزت سے ایک چھت دے جائے. ایسی حالتوں کے لیے, ایسی مجبوریوں کے لیے شریعت نے ایک نابالغ بچی کے ساتھ نکاح کی اجازت کا تصور فراہم کر دیا ہے. یہ حکم نہیں ہے, یہ چھوٹ اور لچک ہے ڈیفیکلٹ سچویشنز کے لیے. تو بہرحال کم سن دوشیزہ سے نکاح کروایا جا سکتا ہے. حدیث نمبر 1832, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ میرے بھائی تو ہیں دین کی روح سے, لیکن عائشہ میرے لیے حلال ہیں. اچھا, اگلا پری ریکویزٹ جو نکاح کے لیے ضروری ہے وہ کیا ہے؟ کف اور برابری کا ہونا. کف کہتے ہیں ہم پلہ ہونا, ایکول لیول کا ہونا. حدیث طرح ہے, آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا فرمایا تھا؟ علی, تین کاموں میں تاخیر نہ کرنا. فرض نماز میں جب وقت آ جائے, جنازے کے دفن کرنے میں جب میت تیار ہو جائے, جنازہ تیار ہو جائے, اور لڑکی کے نکاح میں جب کف یعنی برابری کا رشتہ مل جائے. تو رشتے کے تلاش میں, ازواج کے تلاش میں نکاح کے لیے کف یعنی ہم پلہ ہونا, برابر ہونا, یا برابری کا رشتہ تلاش کرنا جائز بھی ہے بلکہ پسندیدہ بھی ہے. دین بہت پریکٹیکل ہے. بے جوڑ کے رشتے جب باندھ دیے جاتے ہیں تو آپس میں ایڈجسٹمنٹ, آپس میں ہم آہنگی نہیں ہو پاتی, اور پھر اس کی وجہ سے گھروں کے اندر سکون نہیں ہوتا. ایک بہت زیادہ پڑھا لکھا اور ایک ان پڑھ یا کم پڑھا لکھا, ایک بہت مالدار گھرانے سے بچی آئی اور اس کو بالکل فقیر سے گھرانے میں باندھ دیا, ایک اعلیٰ نصب والا اور ایک بالکل. تو یہ جب بے جوڑ کے رشتے باندھ دیے جاتے ہیں تو پھر مینٹل انڈرسٹینڈنگ, مینٹل ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو پاتی, اور پھر اس کی وجہ سے جب مینٹل انڈرسٹینڈنگ اور ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتی تو بانڈنگ نہیں ہوتی, اور جب بانڈنگ نہیں ہوتی تو گھر کے اندر سکون اور امن اور محبت قائم نہیں ہوتی, مودتوں و رحمہ قائم نہیں ہوتا, تسکنو نہیں ہوتا, وہ دونوں ایک دوسرے کا لباس نہیں بنتے. ہاں, دنیا کی ریس میں بہت اونچی کوٹیاں, جائیدادیں, مال, ہیرے جواہرات تو نہیں, لیکن ایکول لیول فیملیز, ایکول ایجوکیشن, ایکول سوشل لیول, ایکول فریم آف مائنڈس, یہ ہونا ضروری ہے اور یہ پسندیدہ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھ لیجئے, پھر باقی کے پیمانے دیکھتے ہیں. حدیث 1833, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابو حذیفہ بن عتبہ بن ربیعہ بن عبد الشمس جنگ بدر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شریک تھے, انہوں نے حضرت سالم کو اپنا منہ بولا بیٹا بنایا اور اس سے اپنی بھتیجی ہندہ دختر ولید بن عتبہ بن ربیعہ کا نکاح کر دیا, جبکہ سالم ایک انصاری عورت کے غلام تھے, یعنی وہ سردار کی بیٹی اور یہ غلام کے ساتھ نکاح کر دیا. سالم ایک انصاری عورت کے غلام تھے, حضرت ابو حذیفہ نے اسے اپنا نیپالک بنایا تھا, جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو اپنا بیٹا بنا لیا. زمانہ جاہلیت کا دستور تھا کہ اگر کوئی کسی کو اپنا بیٹا بنا لیتا, جو آج ہم نے احکامات سورہ حزاب میں پڑھے, تو لوگ اس کی طرف منسوب کر کے اسے پکارتے اور اس کے مرنے کے بعد بھی وہی وارث ہوتا, یہاں تک کہ اللہ نے یہ آیت اتاری کہ ہر شخص کو اس کے اصلی باپ کے نام سے پکارو. میں آج وضاحت نہیں کروں گی کہ میں سورہ حزاب میں کر چکی ہوں. اللہ کے نزدیک یہی بہتر, اگر تمہیں کسی کے حقیقی باپ کا علم نہ ہو تو وہ تمہارے دینی بھائی اور مولا ہیں. اس کے بعد تمام لے پالک اپنے حقیقی نام سے پکارے جانے لگے. اگر کسی کا باپ معلوم نہ ہوتا تو اسے مولا اور دینی بھائی کہا جاتا. اس کے بعد حضرت ابو حذیفہ کی بیوی حضرت سخلہ دختر سہیل بن عمر قریشی نے ان کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم تو آج تک سالم کو اپنا حقیقی بیٹے کی طرح کہتے رہے, اب اللہ نے جو حکم اتارا ہے. اور پھر انہوں نے یہی حدیث کا واقعہ فرمایا. اسی طرح حدیث نمبر 1834, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت, انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سبا, یہ حضرت زبیر کی بیٹی ہیں, ان کے پاس گئے اور پوچھا کہ شاید تیرا حج کو جانے کا رہتا تھا. اس نے کہا کہ ہاں, لیکن میں اپنے آپ کو بیمار محسوس کرتی ہوں. آپ نے فرمایا کہ حج کا احرام باندھ لے اور احرام کے وقت یہ شرط کر لے کہ اللہ تو مجھے جہاں پر روک دے گا میں وہیں احرام کھول دوں گی. اور یہ قریشی عورت مقداد بن اسود کے نکاح میں تھی, تو
تو گویا ان سے بار بار یہی بات پتہ چل رہی ہے کہ کف اور برابری، ہم پلہ ہونا، برابر ہونا، یہ ایکول لیول کا ہونا یہ ضروری ہے نکاح کے لیے. اگلا پیمانہ، یہ حدیث تو ایسے جیسے ذہن نشین کر لیجئے، میں بہت دفعہ کوٹ بھی کرتی ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت سے مالداری یعنی اس کے مال کی وجہ سے، خاندانی وجاہت یعنی اس کا حسب نسب، اس کی فیملی، اس کی ذات، اس کی برادری، اس کا فیملی کا سٹیٹس، حسن اور جمال یعنی خوبصورت ہے، اور دینداری کے باعث نکاح کیا جاتا ہے. یعنی آپ نے فرمایا کہ یہ چار پیمانے ہوتے ہیں عموماً. جب ایک بچی تلاش کی جاتی ہے، بھابھی تلاش کی جاتی ہے، بہو تلاش کی جاتی ہے، بیوی تلاش کی جاتی ہے، تو جنرلی یہ فور فیکٹرز ہوتے ہیں. کون کون سے؟ مالداری، اس کی اکنامک افلوئنس، دوسرا خاندانی وجاہت، اس کا فیملی سٹیٹس، تیسرا اس کا حسن اور جمال، اور چوتھا اس کی دینداری. آپ نے فرمایا تیرے دونوں ہاتھ خاک آلود ہوں، تجھے کوئی دیندار عورت حاصل کرنی چاہیے. ان چاروں پیمانوں میں سے آپ نے اولین ترجیح، پرائمری پرائیورٹی اور سب سے امپورٹنٹ ترجیح کیا بنا دی؟ دین. دین کو سب سے اولین ترجیح بنا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا، تو کسی عورت سے اس کے مال کی بنیاد پر نکاح نہ کرنا. یعنی صرف مال کو پیمانہ مت بنانا کہ بڑی مالدار ہے، ڈھیر سا جو ہے وہ جہیز لائے گی، یا میرے گھر کو بھر دے گی، یا میری کیفیت مالی کو بدل دے گی. تو عورت سے اس کے مال کی بنیاد پر نکاح نہ کرنا، ہو سکتا ہے اس کا مال اس کو ہلاکت کی طرف لے جائے. ارے مال کی محبت تو ہلاکت ہے. اِنَّهُ لَحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدِ وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا الْحَاكُمُ التَّكَاسِرُ حَتَّى زُرْتُمُ الْمَقَابِرِ. یعنی کہ مال کی محبت میں آ کے حریص بلکہ لالچی حاسد متکبر ہی نہ ہو. تو کسی عورت سے صرف اس کے حسن کی بنیاد پر نکاح نہ کرنا، ہو سکتا ہے اس کا حسن اس کو بربادی کی طرف لے جائے، اس کا حسن فتنہ بن جائے، اس کو اسی کی وجہ سے تکبر ہو جائے، گھمنڈ ہو جائے، غرور ہو جائے، وہ قبول شکل شوہر کو خاطر ہی میں نہ لائے. تو عورت سے اس کے مال کی وجہ سے نکاح نہ کرنا، ہو سکتا ہے اس کا مال اس کو ہلاکت میں ڈال دے. تو عورت سے صرف اس کے حسن کی بنیاد پر نکاح نہ کرنا کہ بڑی حسین ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، ہو سکتا ہے اس کا حسن اس کو بربادی کی طرف لے جائے، تیرا بھلا ہو. تو عورت سے اس کے دین کی بنیاد پر نکاح کرنا، تو عورت سے اس کے دین کی بنیاد پر نکاح کرنا. تو لہٰذا یہ وہ پیمانہ ہے جو ہمیں حدیث نے واضح طور پر سکھا دیا کہ دین کی بنیاد پر نکاح کرنا اصل پیمانہ ہے نکاح کا. اسی طرح حدیث ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ جب تمہارے پاس کسی ایسے شخص کے نکاح کا پیغام آئے، جب تمہارے پاس کسی ایسے شخص کی طرف سے نکاح کا پیغام آئے، دو چیزیں، اس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو. یعنی تمہیں اطمینان دے دے، بھائی دین اچھا ہے ان کا، نمازی ہیں، پرہیزگار ہیں، روزے دار ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، حرام نہیں کھاتے، صدقہ خیرات کرتے ہیں، بارش ہے، دین اور اخلاق، اس کے شدار، اس کی برادری، اس کے ہمسائے، اس کے ملازم، جیسے بھی تمہیں انویسٹیگیشن ہے، جب اس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو تو نکاح کے پیغام کو قبول کر لو. اگر ایسا نہیں کرو گے تو زمین میں فتنہ اور زبردست فساد برپا کرو گے. یعنی اگر نکاح کے لیے یہ پیمانے نہیں رکھو گے، اور آج یہ پیمانے نہیں ہیں، آج یہ پیمانے نہیں ہیں نکاح کے لیے، نہ دین پیمانہ ہے نہ اخلاق پیمانہ ہے. بتائیں، بیٹے کے لیے نکاح کے لیے بچی جب تلاش کرتے ہیں تو کیا دین دیکھتے ہیں؟ ہاں، لڑکی کا حسن دیکھا جاتا ہے، اس کا مال دیکھا جاتا ہے، اس کی ڈگری دیکھی جاتی ہے، اس کے باپ کا مال دیکھا جاتا ہے، اس کی پوزیشن، اس کا سٹیٹس، اس کا اکنامک کیلبر دیکھا جاتا ہے. اور جب لڑکا ڈھونڈتے ہیں تو پھر اس کی کوٹھی دیکھتے ہیں، جائیداد دیکھتے ہیں، اس کی گاڑی دیکھتے ہیں، اس کا جاب دیکھتے ہیں، اس کی ڈگری دیکھتے ہیں، اس کی یونیورسٹی دیکھتے ہیں، اس کے رائز کرنے کے چانسز دیکھتے ہیں. نہیں دیکھتے تو دین اور اخلاق نہیں دیکھتے. وہ کوٹھی میں ریل پیل نظر آتی ہے، اس کی کراکری کٹلری نظر آتی ہے، اس کا مال نظر آتا ہے، گراج میں کھڑی ہوئی 6 لیٹسٹ ماڈل کی گاڑیاں نظر آتی ہیں، کوئی یہ نہیں دیکھتا کہ حلال بھی ہے کہ نہیں.
یہاں پہ زکات اور خیرات کا اہتمام ہے بھی کہ نہیں؟ لڑکے کی ڈگری تو پوچھتے ہیں نہیں پوچھتے کہ با جماعت نمازی بھی ہے کہ نہیں، مسجد کا آباد کار بھی ہے کہ نہیں، اس کا ڈیزائنر لباس تو دیکھا جاتا ہے، اس کے چہرے پر داڑھی اور اس کے چہرے پر نقاب تو نہیں دیکھا جاتا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہیں کسی ایسے شخص کی طرف سے نکاح کا پیغام آئے جس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو، اس نکاح کے پیغام کو قبول کر لیا کرو، اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو زمین میں بہت فتنہ اور بہت فساد ہوگا، اور یہ فتنہ اور فساد آج رونما ہے، یہی فتنہ اور فساد آج رونما ہے۔ تو لہٰذا یہ پیمانے دہرا لیجئے، نکاح کے لیے پیمانے کیا بتائے گئے؟ ایک تو یہ کہ دین، دوسرا اخلاق، مال، حسب، نسب، جائیداد کو بنیاد نہ بنانا، کماری کی ترجیح، کف اور برابری، ہم پلہ اور پیرلل ہونا ان آل افیئرز جہاں تک ہو سکتا ہے ممکن، اور اس میں تاخیر نہ کرنا، اور پھر یہ کہ عمر بیسیکلی کوئی پیمانہ اور میرٹ نہیں ہے، بڑی عمر کی لڑکی کو چھوٹے اور چھوٹی کو بڑے، اور ہم پلہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سن تھیں، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نکاح کا پیغام بھیجا، اور جب نکاح کا پیغام بھیجا تھا، اصل میں اگر واقعہ تھوڑا سا دہرا لیں، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا واقعہ سناتی ہیں، فرماتی ہیں کہ جب ہم ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آئے، اور یہ ایک ایک کر کے منتشر ہو کے یہ گھرانہ آہستہ آہستہ ہجرت کر کے پہنچا، اور کہتی ہیں جب ہم یہاں آئے تو میرے شوہر ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں حاضر ہوئے، اور جب گھر واپس تشریف لائے تو مسکرا رہے تھے، اور میرے ساتھ ایک حدیث شیئر کی، اور وہ حدیث کیا تھی کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا ہے کہ جب اگر کسی کی کوئی چیز فوت ہو جائے، کھو جائے، اسے دور ہو جائے، جاتی رہے، اور وہ کہے انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر من، وہ یہ دعا کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اس کے صبر کا اجر بھی دیتا ہے، اور اس کو اس سے بہتر نعم البدل بھی دیتا ہے۔ اب یہ دونوں ازواج نے یہ حدیث شیئر کی اور اس کو یاد کر لیا، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ کچھ ہی دنوں کے بعد میرے شوہر ابو سلمہ پہلے زخمی ہوئے جہاد میں، اب اس کے بعد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے فوت ہو گئے۔ اب فرماتی ہیں کہ جب مجھے اپنے شوہر کی وفات کا پتہ چلا تو میں نے انا للہ و انا الیہ راجعون کہا، کیونکہ یہ قرآن کا حکم ہے نا، الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، اور پھر مجھے حدیث کی تاکید یاد آئی اور میں نے وہ دعا پڑھی، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر من، اور کہتی ہیں جب میں نے یہ دعا پڑھی، ایمان ہمیشہ ایک جیسا نہیں ہوتا نا، تو کہتی ہیں کہ فوراً ہی میرے دل میں خیال آیا کہ مجھے ابو سلمہ سے بہتر شوہر کیسے مل سکتا ہے، مجھے ابو سلمہ سے بہتر شوہر کیسے مل سکتا ہے۔ اب کہتی ہیں کہ میری عدت گزری، حدیث کا وعدہ کتنا سچا ہے، اور جو حدیث کے وعدے پر عمل کر کے سنت کو اپناتا ہے اللہ اس کو کیسے اجر دیتا ہے۔ عدت گزری، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نکاح کا پیغام آیا، اب دل کی کیفیت پھر فرق ہوتی ہے، ادھر جب پہلے سوچ رہی تھی کہ ابو سلمہ سے بہتر شوہر کیسے ملے گا تب بھی ایمان کی حالت فرق تھی، اب جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نکاح کا پیغام آیا تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے نکاح کے پیغام کا انکار کر دیا، اور انہوں نے چار وجوہات بتائی تھیں۔ انہوں نے کیا وجہ بتائی؟ ایک تو یہ کہ میں سن رسیدہ ہوں، بڑی عمر کی ہوں، دوسرے تین وجوہات بتائی تھیں، ایک تو میں سن رسیدہ ہوں، میں بڑی عمر کی ہوں، دوسرا بتایا کہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، عیال دار ہوں، میں نہیں چاہتی کہ میرے بچے شور و غل کریں اور آپ کے آرام میں خلل ڈالیں، اور تیسری بات یہ کہ میں مزاج کی ذرا تیز ہوں، شارٹ ٹیمپرڈ ہوں، جلدی غصہ آتا ہے، اور میں نہیں چاہتی کہ میں آپ کے رشتہ ازواج میں رہوں اور اپنی عاقبت برباد کروں، کہ کہیں مجھے غصہ آ جائے اور میں کچھ بول دوں تو پھر میرے عمل برباد ہو جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ام سلمہ جہاں تک تمہاری عمر کا تعلق ہے تم میری ہم سن ہو، یعنی وی آر دا سیم ایج گروپ، تو سیم ایج گروپ ہونا منع نہیں ہے، یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ازواج مطہرات آپ کی ہم سن تھیں، حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ میں نکاح ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم عمر نظر آتی ہیں۔ جہاں تک تمہاری عمر رسیدہ ہونے کی بات ہے تم میری ہم سن ہو، جہاں تک تمہارے عیالدار ہونے اور تمہارے بچوں کا تذکرہ ہے تو میں یہی تو چاہتا ہوں کہ میں یتیم بچوں کی کفالت کروں اور اللہ کی رضا پاؤں،
اور جہاں تک تمہارے غصے کا معاملہ ہے میں اللہ سے دعا کروں گا اور وہ جاتا رہے گا. اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ آپ نے دعا کی اور میرا غصہ کافور ہو گیا, جاتا رہا. تو لہٰذا ہمسن ہونے کی اجازت بھی موجود ہے. باب نمبر 6, ہاں جی نہیں, حدیث نمبر 1836, حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے فرمایا کہ ایک مالدار شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرا تو آپ نے پوچھا کہ تم لوگ اسے کیسا جانتے ہو, یعنی مالی طور پر بہت آسودہ ہے. انہوں نے کہا کہ اگر یہ کسی سے رشتہ مانگے تو نکاح کر دینے کے قابل ہے, یعنی اتنا مالدار ہے کوئی اسے مانگے گا تو لوگ اسے رشتہ دے دیں گے. اگر کسی کی سفارش کرے تو فوراً منظور کی جائے گی, یعنی بارسوخ بھی ہے. اگر بات کرے تو بغور سنی بھی جائے گی, یعنی باروب بھی ہے. اسٹیٹس بھی ہے, پوزیشن بھی ہے, سب کچھ ہے. پھر آپ خاموش ہو گئے. اتنے میں سے ایک فقیر نادار مسلمان وہاں سے گزرا تو آپ نے پوچھا اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے. انہوں نے جواب دیا اگر یہ رشتہ مانگے تو بزیرائی نہیں ہوگی, سفارش کرے تو منظور نہیں ہوگی, اگر بات کرے گا تو کوئی کان نہیں دھرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام روئے زمین کے ایسے امیروں سے یہ فقیر بہتر ہے. انہوں نے کہا تھا نا کہ اگر یہ رشتہ مانگے گا تو اس کو رشتہ نہیں دیا جائے گا. تو لہٰذا رشتے کا پیمانہ کسی کا معاشی یا معاشرتی رسوخ, اس کا مال, اس کا عہدہ, اس کا اقتدار نہیں, اس کا دین, اس کا ایمان, اس کا اسلام, اس کا تقویٰ بنیادی پیمانہ بتایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باب نمبر 6, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا انما من ازواجکم واولادکم عدواً, حدیث نمبر 1837, حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری بعثت کے بعد دنیا میں جو فتنے باقی رہ گئے ان میں مردوں کے لیے عورتوں سے زیادہ نقصان دہ فتنہ اور کوئی نہیں. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صحیح پیمانے رشتے اور نکاح کے سکھا دیے. اور یہ یاد رکھیے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو رشتوں کے پیمانے, دین اور اخلاق کا پیمانہ سکھایا ہے, یہ صرف امت کو ان کے بیٹیوں اور ان کے بیٹوں کے لیے نہیں, آپ خود اس پر کاربند بھی نظر آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے لیے آپ نے فرمایا کہ فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے, فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح کا موقع ہے, آپ مدینہ کے سربراہ ہیں, سپہ سالار اعظم ہیں, آرمی چیف ہیں, چیف جسٹس ہیں, ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہیں, ایک سے ایک مالدار کا رشتہ ہوگا کہ نہیں ہوگا, ایک سے ایک سردار کا رشتہ ہوگا کہ نہیں ہوگا. لیکن آپ نے تمام رشتوں کو چھوڑ کے آپ نے رشتہ کہاں کیا تھا, اپنی لاڈلی بیٹی کا, اپنے جسم کے ٹکڑے کا رشتہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں اپنی بیٹی کا ہاتھ تھمایا تھا, کیونکہ علی مال نہیں تھا, مال نہیں تھا, گھر میں تو نہ بستر تھا نہ بوریا تھا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملنے والا حق مہر اس سے سامان رخصتی کا خرید کے گھر کو آباد کیا گیا تھا, معمور کیا گیا تھا, نہ بستر ہے نہ بوریا ہے. لیکن علی کیا ہے؟ علی اسد اللہ ہے, شیر خدا ہے, علی علم کا دروازہ ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ فاطمہ میں نے اپنے گھر کے بہترین مرد کے ساتھ تمہارا نکاح کیا. اگر اپنی پہلی دو دختران کا نکاح حضرت عثمان کے ساتھ کرتے ہیں, حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہما, حضرت علی کے مال کی وجہ سے نہیں, ان کی سخاوت ہے, ان کا دین ہے, ان کی سخاوت ہے, ان کا غنا ہے. تو لہٰذا یہ وہ پیمانے صرف امت کے لیے, ہمیں اپنی بیٹیوں کے لیے یا اپنی بہنوں کے پیمانے نہیں بتائے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا عملی نمونہ بھی پیش کر دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نکاح کے یہ پیمانے اپنی زندگی میں یاد رکھنے اور اپنے ان مراحل میں ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ مدد بھی کرے, رہنمائی بھی کرے, اور اللہ آسانی بھی کرے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.